پھر خدا نے کسی کو پکارا نہیں. یہ محبت عقیدت ہے احسانی ہے, یہ نوازش مہربانی یہ شانی ہے. میری امت جہنم کا منہ دیکھ لے, یہ رسول خدا کو گوارا نہیں. جو محمد کی الفت کا قائل نہیں, دونوں عالم اس کا گزارا نہیں. خود خداوند عالم نے فرما دیا, جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں, جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں, جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. جفا کرنے والے جفا کب کرے گا, جفا کرنے والے وفا کب کرے گا, بتا تو صحیح, فیصلہ کب کرے گا, سحر ہو چکی التجا کب کرے گا. تو سجدے میں جا کر دعا کب کرے گا, اور قضا کرنے والے ادا کب کرے گا, قضا کرنے والے ادا کب کرے گا. عبادت خدا کی بندہ کب کرے گا.